السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل لاہور موٹرز۔ امید ہے کہ میرے سبھی بھائی خیریت سے ہوں گے۔ جس طرح پہلے میں اپنے بھائیوں کو پرانی گاڑیاں دکھاتا ہوں، پرانی گاڑیاں اپنے بھائیوں کے لیے لے کر آتا ہوں، آج بھی آپ کو میں یہ 6 ماڈل کلٹس دکھاؤں گا، بہت ہی صاف حالت میں ہے۔ جو میرے بھائی اس گاڑی کو خریدنے میں انٹرسٹڈ ہیں، ویڈیو کے اینڈ میں میرا کانٹیکٹ نمبر اور اس گاڑی کی ڈیمانڈ دونوں چیزیں آپ کو مل جائیں گی۔ جو میرے بھائی انٹرسٹڈ ہیں وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور یہ گاڑی خرید سکتے ہیں۔ جس طرح پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ سب سے سستی گاڑی آپ کو یہاں سے ملے گی، سب سے سستی گاڑییں میرے پاس اویلیبل ہوتی ہیں۔ جو میرے بھائی انٹرسٹڈ ہوتے ہیں گاڑی خریدنے میں وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور یہ گاڑی خرید سکتے ہیں۔ کنڈیشن وائز گاڑی آپ کو میں بہت ڈیٹیل سے دکھا دوں گا، ان سائڈ سے بھی گاڑی دکھاؤں گا، آؤٹ سائڈ سے بھی دکھاؤں گا، کوئی بھی جو بھی اس گاڑی میں کمی پیشی ہوگی وہ میں آپ کو بہت ڈیٹیل سے دکھا بھی دوں گا، بتا بھی دوں گا۔ کسی بھی چیز میں اس گاڑی کے جو بھی پرابلم ہوگی وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو میرے بھائی کنڈیشن کی وائز آپ کو میں بتانے لگا ہوں۔ جو میرے بھائی میرے اس چینل پر نئے ہیں، میری اس ویڈیو کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں، میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میرے نیکسٹ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک ضرور پہنچ سکے۔ تو میرے بھائی بات کروں گا سب سے پہلے اس گاڑی کے ماڈل کی۔ 2006 ماڈل ہے، 2006 ماڈل سوزوکی کلٹس وی ایکس آر، سوزوکی کلٹس وی ایکس آر 2006 ماڈل۔ رجسٹریشن کے لحاظ سے بات کروں تو میرے بھائی لاہور سے 2006 میں اس گاڑی کو رجسٹر کروایا گیا ہے۔ رجسٹریشن کے لحاظ سے اس گاڑی میں کسی بھی قسم کا کوئی بھی مسئلہ وغیرہ موجود نہیں ہے، ہر چیز بالکل اس گاڑی کی ورکنگ کنڈیشن میں موجود ہے۔ ڈاکومنٹس اس گاڑی کے بالکل کلیئر ہیں، کمپلیٹ ہیں، بک فائل اس گاڑی کی بالکل جینین ہے، لائف ٹائم اس گاڑی کے ٹوکنز پیڈ ہیں، بک فائل میں جینین ہے، کسی بھی قسم کا ڈاکومنٹس کے ریلیٹڈ بھی اس گاڑی میں کوئی بھی مسئلہ وغیرہ آپ کو موجود نہیں ملے گا، ہر چیز بہت ہی صاف حالت میں اس گاڑی کی آپ کو نظر آئے گی۔ تو میرے بھائی بات کروں گا اب اس گاڑی کی آؤٹ سائڈ کی، پینٹ کی۔ تو آپ کو جو میں کنڈیشن بتاتا ہوں ایز اٹ از، گاڑی میرے پاس جو ہوتی ہے میری کنڈیشن میں جو میں بتاتا ہوں اس میں فرق نہیں ہوتا۔ جو میرا بھائی مجھ سے گاڑیاں لیتے ہیں انہیں میرا پتہ ہی ہے، لاہور سے رجسٹرڈ ہے، 6 ماڈل ہے۔ آؤٹ سائڈ کی میرے بھائی بات کروں تو آؤٹ سائڈ سے آپ اس گاڑی کو ساری ہی شوور رکھیں، لیکن کچھ پیس اس گاڑی کے شوور نہیں بھی ہیں، لیکن آپ آؤٹ سائڈ سے اپنا مائنڈ اس گاڑی کا بالکل شوور رکھ کے آئیں، بالکل ٹوٹلی شوورڈ ہے، وداؤٹ پوٹین شوور ہے، وداؤٹ ایکسیڈنٹ شوور ہے، کیونکہ میرے بھائی ان سائڈ سے اس گاڑی کی ایک بھی سیل ڈسٹرب نہیں ہے، ان سائڈ سے بالکل سیلوں میں گاڑی ہے، پوری سیلیں ہیں، ایک بھی سیل اس گاڑی کی ڈسٹرب نہیں ہے، بونٹ، ڈگی، دروازے، ساری سیلیں اس گاڑی کی موجود ہیں، ایک بھی سیل آپ کو اس گاڑی کی ڈسٹرب نہیں ملے گی۔ فریش لک دینے کے لیے اس گاڑی کو شوورڈ کروایا گیا ہے شوکیہ طور پر، کلر اس گاڑی کا دوبارہ ری شوورڈ کروایا گیا ہے۔ باقی الوریمز اور ٹائرز کی کنڈیشن آپ دیکھ ہی سکتے ہیں، بہت ہی پیارے اس گاڑی میں ماشاءاللہ الوریمز ہیں، ٹائرز کی کنڈیشن بھی بالکل اوکے کنڈیشن ہے، کسی بھی قسم کا ٹائرز میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ان سائڈ آپ کو اس گاڑی کا میں دکھا دیتا ہوں، پوشش ہے جی میرے بھائی اس گاڑی کی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی صاف حالت میں اس گاڑی کی پوشش ہے، لیدر پوشش اس گاڑی میں انسٹالڈ ہے، کسی بھی قسم کا کوئی بھی اس گاڑی کی پوشش وغیرہ میں بھی مسئلہ نہیں ہے، ساؤنڈ سسٹم انسٹالڈ ہے، اے سی ہیٹر ورکنگ کنڈیشن میں ہے۔ میرے بھائی کچھ یہی بات کرتے ہیں کہ بھائی اس گاڑی کا انجن ای ایف آئی ہے، تو میرے بھائی انجن ای ایف آئی 2007 کے اینڈ میں آیا تھا، یہ 2006 ماڈل ہے، 2006 ماڈل ہے، نون ای ایف آئی ہے، پٹی ٹو پٹی گاڑی بالکل اپنی جینین سیلوں میں، جینین حالت میں آپ کو موجود ملے گی، کسی بھی قسم کا گاڑی میں، گاڑی کے ریلیٹڈ اس گاڑی میں کوئی بھی مسئلہ آپ کو موجود نہیں ملے گا، ہر چیز بالکل ورکنگ کنڈیشن میں، بالکل ٹوٹل جینین کنڈیشن میں ہی آپ کو نظر آئے گی۔ مکینیکلی گاڑی میں کوئی بھی کام وغیرہ ہونے والا نہیں ہے، ہر چیز گاڑی کی بالکل فٹ کنڈیشن میں آپ کو مل جائے گی۔ تو میرے بھائی گاڑی کی کنڈیشن آپ کو میں نے دکھا دی ہے، باقی انجن اور بونٹ کی سیلز بھی آپ کو میں نے چیک کروا دی ہیں۔ تو یہ تھی میرے بھائی گاڑی جس کا میں نے آپ کو بتایا ہے، بونٹ کی سیلز وغیرہ آپ بھی دیکھ سکتے ہیں، پوری بالکل کسی بھی قسم کا سیلوں کے ریلیٹڈ یا مکینیکلی کام کے ریلیٹڈ کوئی بھی اس گاڑی میں کوئی بھی مسئلہ آپ کو موجود نہیں ملے گا، ہر چیز بالکل ورکنگ کنڈیشن میں موجود ملے گی، بیٹری کی حالت بھی بالکل اوکے ہے، نیو بیٹری اس گاڑی میں انسٹالڈ ہے، ہاف سیلف سٹارٹ یہ گاڑی ہے، مکینیکلی بالکل فٹ ہے، ٹائرز کے لحاظ سے بالکل فٹ کنڈیشن میں ہے۔ بات کرتا ہوں اس گاڑی کے سسپینشنز کی، میرے بھائی سسپینشنز اس گاڑی کے بالکل ٹھیک ہے،
कोई भी इस गाड़ी में अलाइनमेंट तक का काम होने वाला नहीं है, बिल्कुल फ्रेश कंडीशन में आपको ये गाड़ी मिलेगी, टोटल जेन्युइन कंडीशन में, फ्रेश कंडीशन में, बहुत ही एहतियात के साथ रखी गई, बहुत ही केयर के साथ रखी गई गाड़ी है। तो सिंगल ओनर के नाम है अभी तक, जो भाई इंटरेस्टेड है वो मुझसे कॉन्टेक्ट कर लें। डिमांड की बात करूँ तो कुछ मेरे भाइयों को पता है कि बहुत मुनासिब डिमांड करता हूँ अपने भाइयों से, 6 लाख रुपए इस गाड़ी का फाइनल मिलेगा आपको, यस नो होगी 6 लाख रुपए में। बाकी जो भाई इंटरेस्टेड हैं वो मुझसे कॉन्टेक्ट कर लें और ये गाड़ी ख़रीद लें। गाड़ी आपको मैंने बहुत डिटेल से दिखा दी है, जो भाई इंटरेस्टेड है नंबर मेरा नोट कर लें, आप मुझसे कॉल कर लें 0344-5886227, ये मेरा नंबर है, आप मेरे इस नंबर पर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और ये गाड़ी खरीद सकते हैं। जो मेरे भाई इस चैनल पर नए हैं, मेरी इस वीडियो को पहली दफ़ा देख रहे हैं, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।